پاکستان کی اسمبلیاں اس وقت ایسا لگتا ہے کہ جس طرح مچھلی بازار ہے، اور جس قسم کی زبان استعمال کی جاتی ہے وہ بڑے شرم کی بات ہے۔ ایک دوسرے کی کیریکٹر اسیسینیشن کی جاتی ہے، اور ہم لوگوں نے ان لوگوں کو اس لیے اسمبلی میں بھیجا تھا کہ وہاں جا کے یہ ہمارے پورے ملک کا مذاق اڑائیں۔ اور میرا خیال ہے کہ اب الیکشن میں کوئی بھی کھڑا ہو تو میرا خیال ہے کہ ایک اس طرح کا کرائٹیریا ہونا چاہیے کہ جس کے اندر ان لوگوں کے کیریکٹر کے بارے میں، ان کی زبان کے بارے میں، ان کے پاسٹ کے بارے میں پتہ ہو، اور اسی کے مطابق الیکشن کمیشن ان لوگوں کو اجازت دے۔ ہمارے یہاں آج اخلاقیات پہ کوئی بات نہیں کرتا، نئے جو پروجیکٹ ہے اس پہ بہت کم بات ہوتی ہے، زیادہ تر بس ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے ہیں۔ بنسبت اس کے آپ کام کریں، آپ کام کر کے اپنے اپنے علاقوں کو خوبصورت بنائیں، وہاں کا معیار زندگی بہتر کریں، نئے پروجیکٹ لگائیں۔ اس کے بنسبت یہ ہے کہ آپ صرف گورنمنٹ میں آنے کے لیے یا گورنمنٹ سے جانے کے لیے آپ صرف آپس میں لڑتے ہیں، اور خود بھی تماشا بنتے ہیں اور پورے ملک کو تماشا بناتے ہیں۔ دس از ناٹ اے ڈیلائٹ پکچر آف پاکستان۔ پاکستان ڈیلائٹ پکچر از اف وی آر گوئنگ ٹو ورک ہارڈ اینڈ اف وی آر گوئنگ ٹو ورک پروڈکٹیو، اینڈ دیٹ از گوئنگ ٹو بی اے ریئل پاکستان، ناٹ دس پاکستان ویئر یو نو یو آر جسٹ لائک اس قسم کی ابیوزو لینگویج آپ استعمال کریں۔ تھینک یو اباؤٹ پاکستان۔ اگر پاکستان ہے تو آپ ہیں، اگر آپ پاکستان کی عزت نہیں کریں گے تو آپ کی بھی کوئی عزت نہیں کرے گا، سوچے گا۔